अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर फारिया बुखारी पाक इस्लाम पार्टी से बात कर रही हूँ। आज मैं आपको मुबारकबाद नहीं दूंगी नवाज़ के जाने की, क्योंकि 23 जून को अगर आप मेरी वीडियोस को रिव्यू करें, 23 जून 2017 को मैंने आपको खुशखबरी सुना चुकी हूँ और मुबारकबाद दे चुकी हूँ। मैं आपको 1 महीना पहले नवाज़ के जाने की मुबारकबाद और खुशखबरी दे चुकी हूँ। इसलिए आज नवाज़ के जाने की दोबारा से मुबारकबाद मैं आपको नहीं दूंगी। आज मैं आपको क्या बताऊंगी, मैंने क्यों फैसला किया है कि मैं आपके सामने फिर से एक दफ़ा आपको किस चीज़ के बारे में बताऊं, क्या चीज़ इम्पोर्टेंट है नवाज़ के जाने के बाद। नवाज़ चला गया, ठीक है, अब क्या करना है। पिछले 2-3 वीडियोस में मैंने ओपनली आपको कहा था कि एक फ़िरौन को ख़त्म करने के बाद उस फ़िरौन के बच्चे, भाई, बहनें, बाप, माँ, बेटे, बेटियाँ उसकी जगह ले सकते हैं, क्योंकि ये जो सिस्टम है ये बादशाहत का सिस्टम है और यही हो रहा है। शहबाज शरीफ जो है वो तैयार खड़ा है नवाज़ को रिप्लेस करने के लिए। और आप क्या कर सकते हो, आपने अभी तक क्या किया है? कोई मुझे एक चीज़ बता दो जो कि आपने की है, सिवाय बयानबाजियों के। शेख रशीद बयान दे रहे हैं, तारुल कादरी बयान दे रहे हैं, सिराजुल हक बयान दे रहे हैं, इमरान खान बयान दे रहे हैं, खड़े होके चिल्ला रहे हैं, शाह महमूद कुरैशी खड़े होके चिल्ला रहे हैं, गो शहबाज गो। जनाबी आली, अगर आप सिर्फ बयानबाजी से इन लोगों को निकाल सकते तो ये तो 13 महीने की जो स्ट्रगल थी, जो हमारी 1.5 साल की स्ट्रगल थी, ये आपको इसकी करने की ज़रूरत ही नहीं थी, क्योंकि बयानबाजियां तो आप कब से कर रहे हो। सिर्फ बयानबाजी से ये फ़िरौन नहीं जाएंगे। इन फ़िरौनों के लिए एक बहुत मैस रेवोल्यूशन चाहिए आपको, क्योंकि आज भी इन फ़िरौनों के पीछे बहुत बड़ी आर्मी खड़ी है, इनकी अपनी आर्मी खड़ी है। हमारी आर्मी नहीं, पाकिस्तान आर्मी इनके साथ नहीं खड़ी है, पाकिस्तान आर्मी इनके खिलाफ है। पाकिस्तान आर्मी की मैं बात नहीं कर रही, इनके अपने लोग इतने ज़्यादा यहाँ पे खड़े हैं कि अगर आज ये सड़कों पे खड़े हो जाते हैं तो इनके पीछे इनके किराए के कारकुन इतने ज़्यादा खड़े हो जाएंगे। तो ये एक सोच का नाम है, ये एक जहन की मफलूज होने का नाम है, ये एक सोच की स्लेवरी का नाम है, ग़ुलामी का नाम है कि दिमाग मफलूज हुए हैं। सोच जो है वो ग़ुलाम हुई है कि ये फ़िरौनियत का जो कॉन्सेप्ट है ये अभी तक लोगों को समझ नहीं आ रहा है। आज भी लाहौर की सड़कों पे अगर नवाज़ कहता है कि आ जाओ तो लाहौर सारा का सारा खड़ा हो जाएगा। क्यों ये NA 120 से शहबाज को खड़ा कर रहे हैं? और सबसे पहली बात है कि इसकी कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी क्या है कि एक ऐसा शख्स कि जिसको पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने डिसोन कर दिया है, डिस्क्वालीफाई कर दिया है, अब उसकी कोई हैसियत नहीं है, ना वो हमारा प्राइम मिनिस्टर है, ना वो हमारा कोई मिनिस्टर है, ना उसकी कोई लीगल कॉन्स्टिट्यूशनल कोई उसकी पब्लिक ऑफिस स्टैंडिंग नहीं है। वो कैसे फैसला कर सकता है कि पाकिस्तान का नेक्स्ट प्राइम मिनिस्टर उसका भाई बनेगा? वो कैसे ये डिसाइड कर सकता है? उसको किसने ये पावर दे दी? अगर अभी भी वो इतना पावरफुल है कि वो ये फैसला करेगा कि अगला प्राइम मिनिस्टर कौन होगा, तो फिर उसको निकालने का क्या फ़ायदा हुआ? फिर उसी को रहने देते। क्यों इतनी खुशियां मना रहे हो? क्यों ये खड़े हो रहे हो अपने फिर स्टेजेस बनाकर शोर मचा रहे हो जैसे पता नहीं क्या हो गया? कुछ भी नहीं हुआ। नवाज़ चला गया, लेकिन नवाज़ का भाई आ रहा है। ओके, अब क्या करोगे तुम लोग? क्या किया है अभी तक तुम लोगों ने? कुछ किया है? क्योंकि अगर तुम लोग नहीं करोगे तो वो तो आ रहा है। NA 120 से उसके लिए जीतना इतना आसान है। क्या करो? हुदैबिया मिल्स का जो केस है वो क्यों लटका हुआ है? नैब ने आज तक कोई फैसला दिया है शरीफ फैमिली के खिलाफ कि वो अब देगी? नैब की तो हिस्ट्री है
کہ وہ فیصلے جو ہے سارے کے سارے انہی کے لیے کرتی ہے جو کہ پاورفل ہیں اور جو ویلتھی ہیں. تو وہ آج کیسے شہباز کے خلاف فیصلہ کرے گی یا نواز کے خلاف فیصلہ کرے گی یا مریم کے خلاف فیصلہ کرے گی؟ یہ سب کے سب ٹھیک ہے ایگزٹ کنٹرول لسٹ سے پہ ان کا نام آ چکا ہے، لیکن اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ ان لوگوں کو سزا ملے گی؟ کوئی گارنٹی نہیں ہے. نیب نے آج تک ان لوگوں کو، ہم اس لیول تک پہنچے ہی ہماری جو ڈس فنکشنل انسٹیٹیوشنز ہیں ان کی وجہ سے. اگر نیب اور ایف بی آر اپنا کام کرتے تو یہ سارا گو نواز کو، یہ ساری پی ٹی آئی کی تحریک، دھرنے، یہ ساری جو اپوزیشن پارٹیز کی تحریک ہے، ان کی ضرورت پڑتی؟ میں کہتی ہوں اگر آج نیب اپنا کام کرتی یا ایف بی آر کرتی تو مجھے پاک اسلام پارٹی بنانے کی کیا ضرورت تھی؟ یہ اگر اپنا طریقے سے کام کرتے، اپنا دیانتداری سے کام کرتے، تو مجھے بھلا کیا ضرورت تھی کہ میں اپنا میڈیسن چھوڑ کے میں پالیٹکس میں آ جاؤں؟ اچھا خاصا میں سوشل ورک کر رہی تھی، مجھے کیا ضرورت تھی کہ میں یہ چکر، یہ جو آگ ہے اس کے اندر چھلانگ لگا دوں؟ نہ پی ٹی آئی کو ضرورت تھی کہ وہ سڑکوں پہ آتے، کسی کو بھی ضرورت نہیں تھی کہ وہ آواز اٹھاتا. سب سے بڑا مسئلہ ہی تو یہی ہے کہ نیب نے آج تک اپنا کام نہیں کیا. نیب نے کام نہیں کیا، ایف بی آر نے اپنا کام نہیں کیا. سپریم کورٹ نے فیصلہ سنا دیا اور نیب کو کہا کہ ہاں جاؤ جا کے ان کو سب کو سزائیں دو، ریفرنس دائر کرو. لیکن اب یہ 6 ہفتوں میں کہانی کیسے الٹی ہوتی ہے، جس طرح سے یہ پی ایم ایل این کے وزیر اونچی ڈینگیں مار رہے ہیں، مجھے پوری امید ہے کہ انہوں نے پھر کوئی نہ کوئی جگاڑ نکال لینا ہے، کیونکہ ہمیشہ یہ نکالتے ہیں، یہ جگاڑ باز ہیں. یہ آج تک جو ہمارے تختوں پہ بیٹھے رہے ہیں، ہمارے سر پہ مسلط رہے ہیں، یہ اپنے جگاڑوں کی بدولت رہے ہیں. تو اس لیے کائنڈلی، اور ان کے پیچھے ایک بہت بڑی ان کی اپنی فوج ہے. یہ جو نواز ہے اس کی فوج ابھی بھی بہت ایکٹیو ہے، پورے پنجاب میں ایکٹیو ہے. ابھی بھی پنجاب پورا کا پورا جو ہے وہ پی ایم ایل این کی مٹھی میں ہے، اور اس کو یہ بات معلوم ہے کہ ٹھیک ہے وہ چلا گیا، وہ ڈسکوالیفائی ہو گیا، لیکن وہ پیچھے بیٹھ کر اپنے بھائی کے ہاتھوں ابھی بھی وہی گن ڈال سکتا ہے، اور وہی گن ڈالے گا جو کہ وہ ابھی تک ڈالتا رہا ہے. تو آپ نے کون سی وکٹری کر لی ہے؟ آپ کی جو جنگ ہے وہ سسٹم کے خلاف ہے. آپ کی جنگ صرف ایک نواز کے خلاف نہیں. یہ میں پہلے دن سے یہ بات پیٹ رہی ہوں کہ جناب عالی نواز چلا گیا تو کیا ہوا؟ نواز کی جگہ 100 نواز آ جائیں گے. جب تک آپ کی نیب، ایف بی آر اپنے کام نہیں کریں گے، آپ کے انسٹیٹیوشنز فنکشنل نہیں ہوں گے، تب تک پاکستان آزاد نہیں ہوگا. چاہے یہاں پہ 100 پی ٹی آئیز آ جائیں، چاہے یہاں پہ 100 طاہر القادری آ جائیں، چاہے یہاں پہ 100 شیخ رشید آ جائیں، چاہے آپ 100 یوم تشکر منا لو. آپ کو تو ویسے ہی میرا خیال ہے کہ پارٹی کرنے کا بہت شوق ہے. میں زیادہ عمران خان کی ابھی میں ڈیبیٹ نہیں سن سکی، لیکن ایک چھوٹی سی بات، عورتوں کا ذکر کیا. ٹھیک ہے، عورتوں کو عزت کی بات کی، عورتوں کی پولیٹیکل انوالومنٹ کی بات کی، لیکن مجھے یہ دیکھ کے بڑی حیرت ہوئی کہ ایک طرف پولیٹیشین جو ہے عمران خان، میں پولیٹیشین کہوں گی، لیڈر نہیں کہوں گی، بہت فرق ہے لیڈر اور پولیٹیشین میں. لیڈر جو کہتا ہے وہی ہوتا ہے، پولیٹیشین جو کہتا ہے وہ نہیں ہوتا. عورتوں کی آپ بات کر رہے ہو، اپنی پیاری مدر کی آپ بات کر رہے ہو، لیکن آپ کے سٹیج پہ آج تک میں نے، جب بھی آپ کا سٹیج لگتا ہے، آپ کی ریلی لگتی ہے، میں نے کبھی کسی آپ کی عورت ورکر کارکن کو سامنے آتے ہوئے نہیں دیکھا. وہ بیچاری کونے میں ایک آدھ آپ کو نظر آ جائے گی، فرنٹ پہ سارے کے سارے مرد بیٹھے ہوتے ہیں. آپ نے کیا عورتوں کو صرف اپنے جھنڈے ہلانے کے لیے رکھا ہوا ہے؟ عمران خان صاحب، پولیٹیشین عمران خان صاحب، ناٹ لیڈر عمران خان صاحب. عورتوں کی آپ کے نزدیک یہی عزت ہے کہ وہ آپ کی ریلیوں میں آ کے صرف جھنڈے لہرائیں اور عمران کا نام لیں؟ کبھی ان کو سٹیج پہ تو عزت دو، پھر اس کے بعد ہم مانیں گے کہ ہاں واقعی میں آپ عورت کی عزت کرتے ہیں اور عورت کو امپورٹنس دیتے ہیں. یہ تو آپ نے ایک اپنا وہ ہپنوٹزم کیا ہوا ہے، ٹرانس ایک چل رہا ہے کہ اچھا جی ہم نے اسٹرگل کی. آپ کو یہ بھی نہیں، اب آپ کریڈٹ سارا اپنا لے رہے ہو، حالانکہ اقامہ کے اوپر ہوا ہے. میں تو پہلے دن سے کہتی پینما کے اوپر نہیں ہوگا یہ، اس کے اور اتنے زیادہ ایشوز ہیں
اس کے اوپر یہ جیل بھی جا سکتا ہے، اس کے اوپر نواز جو ہے ڈسکوالیفائی ہوگا. پینما کے اوپر اس کو ڈسکوالیفائی کرنا بہت مشکل ہے، اور وہی ہوا. پینما کے اوپر وہ ڈسکوالیفائی نہیں ہوا، اقامہ کے اوپر ہوا ہے. اب آپ اس کو کھینچ تان کے کہہ دو کہ ہاں یہ میں نے شور مچایا، میں سپریم کورٹ میں لے کے گیا، لیکن آپ کے کیس کی وجہ سے نہیں ہوا. وہ اگر آپ ٹیکنیکلی دیکھیں تو وہ دوسرے وجہ سے ہوا ہے ڈسکوالیفائی. تو اور ابھی آپ نے کچھ بھی نہیں ہوا. ابھی میں کہتی ہوں ایک ڈینٹ بھی نہیں پڑا پی ایم ایل این میں. وہ ابھی بھی بہت اسٹرانگ ہے، وہ بھی خاموش ہو کے بھی بہت اسٹرانگ ہے. اور وہ اس لیے اسٹرانگ ہے کیونکہ اس کی طرح کے اتنے سارے کرپٹ پولیٹیشنز جو ہیں وہ اسٹرانگ ہیں. ان میں زرداری کا نام آتا ہے، ان میں الطاف کا نام آتا ہے. ابھی بھی ایم کیو ایم پاکستان ایگزسٹ کرتی ہے. ایک ٹیررسٹ آرگنائزیشن کا لیبل رکھنے کے باوجود پاکستان میں ایم کیو ایم کی ایگزسٹنس ہے. یہ جا کے ہمارے دشمنوں کے ساتھ بیٹھ کے یہ پکچرز کھنچواتے ہیں، یہ ہمارے خلاف سازشیں کرتے ہیں. پورے کراچی کو انہوں نے ہاسٹیج کیا ہوا تھا یا رمال بنایا ہوا تھا، لیکن ابھی بھی دے ہیو دا لائسنس ٹو پریکٹس پالیٹکس ان پاکستان. واٹ ڈز دیٹ ٹیل یو؟ یہ آپ کو کیا بتاتا ہے پاکستان کے بارے میں؟ ہم ابھی بھی بہت کمزور ہیں، ہم ابھی بھی بہت ولنریبل ہیں، ہمیں ابھی بھی بہت کام کرنا ہے. پھر دوسری بات، ایم کیو ایم کے بعد زرداری صاحب، یہ مجھے نہیں سمجھ آتی ہے، مجھے ایبسولوٹلی بالکل سمجھ نہیں آتی کہ یہیں پہ میں آپ کو کہتی ہوں کہ پولیٹیشین اور لیڈر کا فرق ہے. قائد اعظم اگر زندہ ہوتے وہ کبھی زرداری کے ساتھ ہاتھ نہ ملاتے، کبھی نہ ملاتے. آج اب عمران کو قائد اعظم کے ساتھ ملا رہے ہو، خدا کا خوف کھاؤ. زرداری جیسا انسان کہ جس نے پاکستان کا بیڑا غرق کیا، ستیہ ناس کیا، پتہ نہیں، ہو سکتا ہے اس نے اپنی بیوی بیچاری کو بھی نہ مروا دیا، اس کے بچے، مجھے پتہ ہے، سمجھ نہیں آتی کہ کیسے برداشت کر رہے ہیں اپنے اتنے کرپٹ باپ کو، کہ جس نے ہو سکتا ہے ان کی اپنی ماں کو شہید کروا دیا ہو. بیوی کی میں عزت کرتی ہوں، وہ بیچاری اچھی عورت تھی، اس نے کوشش کی ہے جتنی وہ کر سکتی تھی، لیکن اس کے میاں نے اس کا نا ستیہ ناس کر دیا، اس کی پالیٹکس کا ستیہ ناس کر دیا. پھر آگے سے اس کے جو ایک جمہوریت، ہمارا پاکستان کی جمہوریت تھی، اس کا ستیہ ناس کیا. اور جتنا وہ پیسہ لوٹ سکتا تھا اس نے لوٹا، اور ابھی تک لوٹ رہا ہے. آپ جا کے دیکھو، میں تو ہو آئی ہوں وہاں پہ، سارے انٹیریئر سندھ میں جا کے دیکھو، اس کی اتنی شوگر ملز ہیں. پھر وہ کسانوں کو کہتا ہے کہ سندھ میں پانی نہیں ہوتا، پانی کم ہے وہاں پہ ریلیٹیولی کمپیئر ٹو پنجاب. وہ کہتے ہیں سندھ کے سارے فارمرز کو کہ تم شوگر کین اگاؤ. کیوں؟ کیونکہ اس کی شوگر ملز ہیں، اس کی شوگر ملز ڈیپینڈنٹ ہیں. اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ آپ کسانوں سے جا کے بات کرو کہ جی اس کو ووٹ نہ دیں، تو وہ کہتے ہیں جی ہم کیسے نہ دیں؟ اگر ہم اسے ووٹ نہ دیں گے تو ہمارا وڈیرا، ہمارا جو لینڈ لارڈ ہے، وہ تو ہمارا جینا حرام کر دے گا. تو یہ ڈیموکریسی ہے. آج اگر قائد اعظم زندہ ہوتے تو وہ زرداری کے ساتھ کبھی کھڑے ہوتے، لیکن یہاں پہ یہ شاہ محمود قریشی، یہ اسد عمر، یہ عمران خان، یہ ہے پولیٹیشنز ہیں، یہ لیڈرز نہیں ہیں. کیونکہ یہ خورشید شاہ کے ساتھ مل کے، اپوزیشن کے ساتھ مل کے، زرداری کے ساتھ مل کر، سارے کے سارے کرپٹ لیڈرز کے ساتھ مل کر پاکستان میں انصاف لانا چاہ رہے ہیں. ڈز دیٹ ایون میک سینس؟ کیا اس کی کوئی سینس بن رہی ہے جناب عالی؟ کہ جی جن لوگوں نے انصاف کا بیڑا غرق کیا ہے ان کے ساتھ مل کر آپ انصاف لاؤ گے، یہ آپ کا انصاف ہے؟ تو جناب، تو سمپل سی بات ہے کہ پلیز، میں جو ایک پوائنٹ میں صرف بات کروں گی، ایک پوائنٹ، پولیٹیشین اور لیڈر کا فرق سمجھ لو. ہماری قوم کو اگر آج سیاستدان اور لیڈر کا فرق کا معلوم ہو جائے نا، تو پاکستان بدل جائے گا. کیونکہ لیڈر جو وہ ہوتا ہے وہی ہوتا ہے، وہ بولتا ہے وہی کرتا ہے. اور پولیٹیشین جو ہوتا ہے وہ وقت کے ساتھ اپنے بیان بدلتا رہتا ہے. یہ فرق ہے. وہ دیکھتا ہے کہ ہوا کس طرف جا رہی ہے، کون سا موسم چل رہا ہے، خزاں چل رہی ہے یا پھر ونٹر ہے یا پھر گرمی ہے یا پھر ٹھنڈ ہے. جو بھی ہے وہ اپنے بیان ویسے ہی بدلے گا، لوٹے کی طرح وہ ادھر سے ادھر پھرتا ہے. تو یہ آپ تھالی کا بینگن ہوتا ہے، رنگ بدلتا ہے، وہ گرگٹ کی طرح رنگ بدلتا ہے. یہ پولیٹیشین ہے، یہ سیاستدان ہے، یہ ہمارے سیاستدان ہیں. اور آپ سمجھتے ہو کہ یہ آپ کو لیڈ کریں گے؟
मैं चैलेंज करती हूँ, कायद आज़म अगर आज जिंदा होते वो ना जरदारी के साथ खड़े होते ना अल्ताफ के साथ खड़े होते, वो थूकते भी नहीं इनके मुंह पर। और आज अगर पीटीआई क्लेम कर रही है कि उन्होंने पाकिस्तान को आज़ाद करवा दिया, तो किसके साथ आज़ाद करवाया? आज भी पीपीपी के जो सारे लेफ्ट ओवर पॉलिटिशियंस हैं, सियासतदान हैं, जिन्होंने इतने साल 30 साल मौका होने के बावजूद पाकिस्तान के लिए कुछ नहीं किया, उनको पीटीआई हाथ खोल के वेलकम कर रही है, पार्टी का टिकट दे रही है। तो क्या ये पीटीआई क्या करेगी आपके लिए? ये आपके लिए आपको निजात दिलाएगी? आपको किसी ने निजात नहीं दिलानी जनाब आली। आपके यहाँ पे इस वक्त एक लीडर भी मौजूद नहीं है। आप भूल जाओ कि आपके पास अब कोई लीडर आएगा, कोई लीडर नहीं आएगा। आपके पास सिर्फ एक लीडर था जो आपको 1400 साल पहले मिला था, और वो लीडर थे हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बस ये बात याद रख लो कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अब आपका कोई सुप्रीम लीडर नहीं है। अब आपने जो करना है अभी अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक, उनकी तालीमात के मुताबिक करना है। आपने जो बातें आपको पसंद नहीं आ रही हैं, जो भी आपको चीज़ें, ये हिपोक्रेसी, ये जो मुनाफिकत नज़र आ रही है, उसको रिजेक्ट करो। डमीज़ को रिजेक्ट करो, शहबाज को रिजेक्ट करो। जो लोग कंट्रोल होते हैं रॉथस्टाइल्स से, जिनको रॉथस्टाइल्स पैसा दे रहे हैं, जो इस्लाम के दुश्मन हैं, सबसे बड़े इस वक्त दुश्मन जो हैं वो रॉथस्टाइल्स हैं, उनके दामाद को इमरान खान साहब लंदन में जाके सपोर्ट कर रहे हैं। हालांकि उनकी तलाक होगी उनकी बहन से। कोई सेंस नहीं बनती है कि आप ऑल द वे आप लंदन जाते हो और रॉथस्टाइल्स के दामाद को जाके सपोर्ट करते हो, उसको पॉलिटिकली सपोर्ट करते हो कि वो पॉलिटिक्स में आ जाए, वो और स्ट्रांग हो जाए। इसकी कोई सेंस नहीं बनती है। आपकी फॉरेन फंडिंग जो है वो अगर गोल्ड स्मिथ से आई है, जो कि जमाइमा के फादर हैं, उनकी कंपनी से आई है, तो आपको ये बात पता होनी चाहिए कि गोल्ड स्मिथ जो हैं दे आर बिजनेस पार्टनर्स ऑफ रॉथस्टाइल्स। इनकी आपस में बिजनेस पार्टनरशिप्स हैं। आपकी पीटीआई के अंदर रॉथस्टाइल्स का पैसा लगा हुआ है, और ये आपके पॉलिटिशियन सियासतदान इमरान खान को पता है। इनको पता है कि इन्होंने रॉथस्टाइल्स का पैसा लिया है। कल को अगर ये आपके प्राइम मिनिस्टर बनेंगे तो ये पाकिस्तान, अभी तक तो हम मोदी और इंडिया का कह रहे थे ना कि मोदी चला रहा है नवाज को, ये पाकिस्तान रॉथस्टाइल्स का पक्का हो जाएगा। आपको एक सिंपल सी बात बता रही हूँ। आज इमरान खान ने इस्लाम के बारे में बड़ी बात की, क्योंकि इनके खिलाफ फतवा एक मौलवी ने दे दिया है, मौलाना ने। आज तो वो मौलाना वाली बातें कर रहे थे। और सिंपल सी बात है, वेरी सिंपल। इनकी आधी से ज़्यादा पीटीआई जो है वो सेक्युलर लोगों से भरी हुई है। मैं तो इनसे दिन रात, मेरा काम ही यही है, मैं तो इंटरेक्ट करती हूँ। मैं तो ओपनली इनके साथ सोशल मीडिया पे इंटरेक्ट करती हूँ, इनके कारकुनों के साथ, इनके ट्रोल्स के साथ, इनके फैंस के साथ। ना इनको कश्मीर का पता है, ना इनको बुरहान याद आता है, ना इनको अभी मस्जिद अक्सा में इतना बड़ा वाकया हुआ, ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात कर रहे हैं। मतलब मुझे समझ नहीं आती। मैं वही तो मैं समझाना चाह रही, खुदा के वास्ते अपनी आंखें खोलो। किसी पॉलिटिशियन ने मस्जिद अक्सा में इतना बड़ा वाकया हुआ, उसका नोटिस नहीं लिया। कश्मीर बुरहान का भी जो एनिवर्सरी थी, किसी ने कोई बात नहीं की। ये लोग सियासतदान हैं, ये लोग वही करते हैं जो इनकी सियासत को सूट करता है। ये वो नहीं करते जो कि सही हैं, जो कि गलत नहीं है। ये वो नहीं करते जो कि सच है। ये वही करते हैं जो इनके लिए अच्छा है। ये वो नहीं करते जो कि उम्मा के लिए अच्छा है, जो कि मुसलमानों के लिए अच्छा है, जो कि पाकिस्तान के लिए अच्छा है। ये बात याद रखें, क्योंकि ये फ़र्क जब आपको पता चल जाएगा ना, उस दिन आप ज़हनी तौर पे भी आज़ाद हो जाओगे और आपका मुल्क भी आज़ाद हो जाएगा, क्योंकि आप उस वक्त पक्के के पक्के हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुरीद बनोगे। आपको किसी की मुरीद बनने की ज़रूरत नहीं है। मैं कहती हूँ किसी का फ़ैन मत बनो, किसी को लीडर ना मानो। कोई कहता है जी आपका लीडर कौन है, आप कौन सी पार्टी को फॉलो करते हो? मेरा कोई लीडर नहीं है। मेरे लीडर 1400 साल पहले आ गए।
میں کہتی ہوں پاک اسلام پارٹی کو مجھے مت کہو کہ فاریہ ہماری لیڈر ہے، ڈاکٹر فاریہ ہماری لیڈر. نو، آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ہیئر دیٹ. میں صرف خادم ہوں، میں میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خادم ہوں. میں سید زادی ہوں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم 2 دفعہ میرے خواب میں آ چکے ہیں. اگر مجھے انہوں نے بشارت دی ہے یہ کام کرنے کی تو کسی وجہ سے دی ہے. میں ان کی فین ہوں، میرے صرف وہ لیڈر ہیں اور وہی رہیں گے. اور یہی میں چاہتی ہوں کہ پاکستان کا ہر شخص جو کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہتا ہے، میں چاہتی ہوں کہ پاکستان کا ہر شخص یہی کہے جب اس سے پوچھا جائے کہ تمہارا لیڈر کون ہے. وہ یہ نہ کہ عمران میرا لیڈر ہے. وہ یہ نہ کہ میں کہتی ہوں قائد اعظم کا بھی نام مت لیں آپ کیونکہ قائد اعظم نے ہمیشہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیا. آپ کو صرف اور صرف ایک لیڈر چاہیے، ایک مسیح چاہیے، ایک سیویئر چاہیے، اور وہ آ چکا ہے. اور وہ سیویئر ہے ہمارے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. آپ وہی کریں جو کہ ہمیشہ میں تو اپنے آپ سے پوچھتی ہوں، آج میں اگر اپنے سارے کام چھوڑ کے آپ کے سامنے یہ کام کر رہی ہوں، آپ کو بات کر رہی ہوں، تو اس کی وجہ ہے کیونکہ میں اپنے آپ سے ہمیشہ یہ پوچھتی ہوں کہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان حالات میں اگر ہوتے تو وہ کیا کرتے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ کیا کرتے؟ وہ چپ رہتے، وہ خاموشی سے اپنا کام کرتے رہتے. وہ ان کی منافقتوں کو آپ سورہ بقرہ اٹھا کے دیکھیں. قرآن جب آپ کھولتے ہیں تو سب سے پہلے الحمدللہ کے بعد پہلی جو سورت آتی ہے اس میں سب سے پہلا ذکر جو ہوتا ہے وہ منافقوں پہ ہوتا ہے. کیا وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلا جو ہمیں سبق دیا ہے پڑھنے کے بعد وہ منافقت پہ کیوں دیا؟ کیونکہ اللہ کو پتہ ہے کہ اسلام کو سب سے زیادہ خطرہ جو ہے نا، میں کہتی ہوں اسلام کی اس وقت سب سے بڑے دشمن ہیں وہ منافق لوگ ہیں. وہ یہی منافق سیاستدان ہیں جن کا عمل اور جن کی زبان میں اتنا تضاد ہے. یہ جو تضاد ہے نا، یہ جو ڈفرنس ہے، اس کو منافقت کہا جاتا ہے. اور اس وقت ہمارے پاکستان کے سب سے زیادہ دشمن، میں کہتی ہوں مودی سے زیادہ، اسرائیل سے زیادہ، اتنی ہماری ایجنسیز جو فورن ایجنسیز لگی ہوئی ہیں، ان سے زیادہ سب سے زیادہ جو دشمن ہمارے جو ہیں، جو اندر سے ہماری جڑیں کاٹ رہے ہیں، وہ ہیں یہ منافق. وہ یہ ہیں جو کہ گرگٹ کی طرح کہ ملینز کی طرح رنگ بدلتے ہیں، اپنی رنگت، اپنی کھال چینج کرتے رہتے ہیں. کبھی کچھ ہو جاتے ہیں، کبھی کچھ ہو جاتے ہیں. اب یہی عمران خان جو ہے، یہ ایک ٹائم تھا یہ طالبانز کو سپورٹ کر رہا تھا. طالبانز کی مدرسے کو اس نے فنڈ کیا. جب اس نے پولیو کے قطرے پلانے ہوتے ہیں، یہ مدرسوں کو فنڈ بھی کرتا ہے. یہ بھی کہتا ہے کہ سیوسائڈ بامبنگ جو ہے وہ حلال ہے. اب یہ کہاں کا اسلام ہو گیا بھائی کہ سیوسائڈ بامبنگ جو ہے وہ حلال ہوگی؟ یہ آپ گارڈین اٹھا کے دیکھ لیں، یہ آپ ویل ایکنالجڈ آپ جرنلز اٹھا کے دیکھ لیں. دس از اے ریکارڈڈ فیکٹ آف ہسٹری. یہ عمران کے اپنے ورڈز ہیں کہ سیوسائڈ بامبنگ طالبانز نے جو کر رہے ہیں وہ صحیح کر رہے ہیں. وہ کیسے صحیح کر رہے ہیں؟ جہاد میں یہ تو نہیں اللہ تعالیٰ نے کہا، اور ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی انوسینٹ لوگوں کو اس طرح سے مارنے کا کبھی بھی حکم نہیں دیا. یہ تو خارجی ہیں، یہ تو خارجی لوگ ہیں. یہ بلکہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ ان کے خلاف جنگ کرو. اور ہماری آرمی، پاکستان کی آرمی ان کے خلاف لڑ رہی ہے، ٹیررسٹ کے خلاف، جو کہ اسلام کا نام لے کے، اللہ کا نام لے کے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لے کے سیوسائڈ بامبنگز کرتے ہیں اور انوسینٹ لوگوں کو شہید کرتے ہیں. سب سے زیادہ تو ہم پاکستانی شہید ہو رہے ہیں ان کی وجہ سے، مسلمان شہید ہو رہے ہیں. تو یہ اس کے اپنے الفاظ ہیں عمران کے کہ اس نے کہا کہ پھر اس کی فنڈنگ ہے، اس نے مدرسوں کو فنڈ کیا ہے. اور پھر جب یہ پشاور کا اٹیک ہوا اور جب یہ کراچی ایئرپورٹ کا اٹیک ہوا، جب یہ کراچی ایئرپورٹ پہ اٹیک ہوا ہے ٹی ٹی پی کا، ان دنوں میں اس کی یہ تحریک پیک پہ تھی، بیکاز یہ کہتا تھا کہ ان کے ساتھ ڈپلومیٹک ایفرٹس رکھو. اب ڈپلومیسی کرتے کرتے ہمارا کراچی ایئرپورٹ کا بیڑا غرق کر دیا، ٹو دا پوائنٹ کہ اب کوئی انٹرنیشنل ایئر لائن جو ہے
वो आती नहीं है इधर। कितना नुकसान हुआ पाकिस्तान का, तो ये मैं आपको बात बता रही हूँ। और फिर दूसरी बात जो, लेकिन अगर आप इसकी देखें, इफ़ यू लुक एट द PTI मेंबर्स, PTI सपोर्टर्स, उसमें इतने लोग हैं जो कि प्रो सेक्युलर हैं। ना उनको कश्मीर से मतलब है, ना उनको फ़लस्तीन से मतलब है, ना उनको इस्लाम से मतलब है। इस्लाम का नाम सुन के उनको मिर्चें लग जाती हैं। मुझसे लड़ते हैं, मुझसे कहते हैं कि पाकिस्तान पार्टी में इस्लाम का नाम क्यों रख दिया आपने। मुझसे बहस करते हैं कि इस्लाम का नाम क्यों रख दिया आपने। मैं इस्लाम का नाम रखने से आप मतलब इस तरह से एक वो इमेज बन, इनको इस बात पे मिर्चें लगती हैं। इस्लाम को इतना इन लोगों ने वो कर लिया है, इतना पैरानॉइड हो गए हैं अपनी आइडेंटिटी के बारे में, अपनी आइडियोलॉजी के बारे में। तो ये मैं आपको बता रही हूँ कि ये एक शरेड है, ये एक सिर्फ ड्रामा चल रहा है और ये ड्रामा आप देख रहे हैं। लेकिन ये बात याद रखिएगा, सूरह बकरा याद रखिएगा कि मुनाफिकों का अल्लाह ताला ने बहुत ज़िक्र किया है। और सबसे पहले जो ज़िक्र ही हुआ है वो मुनाफिकों का हुआ है कि अल्लाह ताला मुनाफिकों के साथ करता क्या है। तो ये बात याद रखिएगा। एक सिंपल सा एक टेक होम मैसेज है थ्रू दिस होल वीडियो कि लीडर और पॉलिटिशियन दोनों में बहुत फ़र्क है। लीडर और सियासतदान में बहुत फ़र्क है। आज मैं पाकिस्तान से रिक्वेस्ट करती हूँ, आज मैं हर पाकिस्तानी से रिक्वेस्ट करती हूँ जो मुसलमान हैं, नॉन मुस्लिम से नहीं, जो मुसलमान पाकिस्तानी हैं उनसे मैं रिक्वेस्ट करती हूँ कि अब किसी और को लीडर मानना छोड़ दो। बहुत हो गया, 70 साल का तमाशा देख लिया तुम लोगों ने, 70 साल से ये तमाशा देख रहे हो, बस अब छोड़ दो। मुझे भी ना मानो लीडर, मैं नहीं कहती कि मुझे लीडर मानो, आई एम नॉट ए लीडर। मेरे लीडर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं उनकी खादिम हूँ। मेरा काम सिर्फ इतना है कि मैं तुम लोगों को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहमियत का, इम्पोर्टेंस का एहसास दिलाऊं कि तुम्हारे जो लीडर हैं वो एक ही हैं, वही तुम्हारे सुप्रीम लीडर्स हैं। यहाँ पे क्या हो रहा है कि अभी वर्डिक्ट आया नहीं और PTI वाले इमरान की पिक्चर्स लगा के, सुप्रीम लीडर्स लगा के पोस्टर्स लगा रहे हैं। शेम ऑन देम, शेम ऑन देम। हम मुसलमान कौम हैं, हम मोमिन हैं, हमारा मुल्क जो है वो इस्लाम के नाम पे बना है और हमारी आइडियोलॉजी ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह है। इस्लाम हमारा लाइफस्टाइल है। हम सिर्फ एक लीडर के सबसर्विएंट हैं और वो है हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो हमारे सुप्रीम लीडर हैं और उन्होंने हमें कॉन्स्टिट्यूशन दे दी है। कुरान जो है वही हमारा लॉ है, वही हमारा कोड ऑफ कॉन्डक्ट है। कुरान उठाओ, कुरान पढ़ो, कुरान सीखो और कुरान के ऊपर अमल करो और अपने बच्चों से अमल करवाओ और मुनाफिकत के पीछे भागना छोड़ दो। 70 साल से तुम लोग मुनाफिकत के पीछे भाग रहे हो, इसी वजह से सत्यानाश हो रहा है पाकिस्तान का। लीडर मानना छोड़ दो किसी को। तुम्हारा लीडर आ चुका 1400 साल पहले। तुम्हारी किस्मत, तुम्हारी डेस्टिनी जो है उसी लीडर के साथ जुड़ी है। ये बात याद रखो कि तुम्हारी जो डेस्टिनी है, तुम्हारा जो फ्यूचर है, तुम्हारा जो मुस्तकबिल है वो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जुड़ा हुआ है। ये मुल्क वाहिद ऐसा मुल्क है जो कि इस्लाम के नाम पे बना। इतनी स्ट्रगल, इतनी मेहनत इस्लाम के नाम पे हुई, अल्लाह के नाम पे हुई और इसको अभी तक अगर बचाया है तो सिर्फ अल्लाह ने, अल्लाह की ज़ात में, हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआओं ने बचाया है इसे, अल्लाह की रहमत ने बचाया है कि इतनी दुश्मनों के बावजूद, इतनी रेजिस्टेंस के बावजूद कि जब हर दूसरी कुव्वत इसको ख़त्म करने के दर पे है, ये अभी तक माशाल्लाह से सालिम है। इसलिए खुदा के वास्ते ये फ़र्क जान लो, किसी को लीडर मत मानो। एक लीडर था, एक लीडर है और एक लीडर रहेगा। थैंक यू वेरी मच। अस्सलाम वालेकुम।